अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आपको पिछली दफ़ा दिखाया था हमने मस्जिद ना अपने अंकल वाली, तो उसका ऊपर वाला हिस्सा आपको दिखाया था। तो ये 3 मंजिला बनती है। तो अब टाइम मिला है थोड़ा सा, तो हमने कहा चलें बाकी की भी दिखा दें। और जो हमारे कारी साहब हैं जो इंचार्ज है ना यहाँ पे, वो भी अभी उनसे भी मुलाकात हो गई है। तो मैंने कहा चलें उनके भी इंटरव्यू ले लेते हैं और वो हमें गाइड करेंगे, पूरी मस्जिद दिखाएंगे, नीचे के जो भी कमरे वगैरह हैं वो दिखाएंगे और हमें बताएंगे कि यहाँ पे क्या क्या होता है। तो हम उनको इंट्रोड्यूस करते हैं। कारी नीर साहब बहुत ही प्यारे बंदे हैं, बहुत ही ताबेदार बंदे हैं और हमारे साथ तो बहुत तावन करते हैं, हमें तो बहुत दिल से अजीज़ है। तो हम लाते हैं कारी साहब, आएँ जी, बिस्मिल्लाह करें और नाज़रीन को सलाम करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका इसमें मुबारक? मोहम्मद अनीफ। माशाल्लाह। और आप किस एरिया में रहते हैं? मेरा ये गांव ये साथ ही है, ऊपर देसरा गांव है मेरा, माशाल्लाह। वहाँ से मेरा ताल्लुक। और यहाँ पे तकरीबन 2 साल हो गए मैं किबला हाजी साहब के हुक्म से ड्यूटी कर रहा हूँ, अल्लाह ताला के फजल करम से। माशाल्लाह। अच्छा, ये नाजरीन हमारे जो है ना मकामी कारी साहब हैं, तो इनको जो है ना और भी ज़्यादा दुख और दर्द होगा इस इलाके का। लोकल बनने का ये फ़ायदा होता है कारी साहब कि ये अल्लाह का करम है। 11 साल में टैक्सा ड्यूटी करता रहा हूँ लगातार मस्जिद में मामूद और खिताबत, क्योंकि मेरी जो तालीम है वो भी टैक्सा में हुई थी। 2003 में मैं यहाँ से गया था, वाले साहब को ये शौक़ था और मेरी भी अल्लाह ताला ने यही मंजूरी यही थी। तो 2011 में मैं फाजिल हुआ, वहाँ से दर्स निज़ामी मुकम्मल किया। 2011 से लेकर 2020 या 21 तक लगातार मैंने इमामत किया वहाँ पे टैक्सा। माशाल्लाह। फिर ये इलाके की मैं हाजी साहब का वो देख के शौक़ और उनकी अकीदत, जो हमारे हम उनके साथ अकीदत करते हैं, वो हमारे साथ शफकत करते हैं। तो फिर हमें यहाँ पे आए, अल्लाह के फजल से 2 साल हो गए। अपनी तरफ से पूरी कोशिश है जितना हो सके निज़ाम बेहतर हो, तो अल्लाह ताला मज़ीद मदद फरमा रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा कारी साहब, अब हमें थोड़ा सा बताएं मदरसे के बारे में कि यहाँ के रूटीन क्या है, फंक्शंस क्या है और टाइमिंग्स वगैरह क्या है। हाँ, हमारे पास रूटीन तो ये है कि हमारे पास 3 शोबे हैं यहाँ पे। एक हिफ़्ज़ का शोबा है और अल्लाह ताला के फजल से आपको पता होगा ये जो पीछे हुई थी उर्स का महफिल हुई थी, मिलाद का प्रोग्राम होता, उसमें 3 बच्चों ने हिफ़्ज़ कुरान पाक मुकम्मल किया था। माशाल्लाह। और अल्लाह के फजल से उनमें से 2 बच्चों ने यहाँ पे सुनाना था और एक बच्चा समात कर रहा है। और इसके साथ स्कूल की तालीम मिडल तक है हमारे पास। फिर मिडल के बाद दर्स निज़ामी का शोबा भी है माशाल्लाह। और जो दीगर प्रोग्राम है वो सालाना प्रोग्राम होता है किबला पीर साहब की निगरानी में, उर्स का भी होता है और मिलाद पाक का भी होता है। टीचर्स कितने हैं यहाँ पे? टीचर हमारे पास 4 टीचर हैं। 4 टीचर हैं, एक कुक है, और कोई इसके अलावा ड्यूटी सर अंजाम देता है? 29 स्टूडेंट है हमारे पास माशाल्लाह, जिनमें से 5 बच्चे हिफ़्ज़ वाले हैं माशाल्लाह। और अभी 4 या 5 दर्स निज़ामी वाले हैं और अभी दाखिला नहीं होगा, एडमिशन जारी है अभी। इंशाल्लाह उम्मीद है कि स्कूल में भी बच्चे आएंगे और दर्स निज़ामी में भी और हिफ़्ज़ में मज़ीद बच्चे आएंगे हमारे पास इंशाल्लाह। तो आप बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं, इसको एक्सपेंड करने के लिए मज़ीद? बस यही कर रहे हैं कि लोगों को दीन के बारे में आगाही कर रहे हैं। हमारा मकसद फ़कत दीन का पैगाम पहुंचाना है। ये स्कूल का सेटअप है, ये जो या दर्स निज़ामी है या हिफ़्ज़ है, वजह इसकी ये कि लोग दीन के साथ मनसलिक हो जाए। हमारे इलाके में आप तो काफ़ी घूमे, आपको पता है काफ़ी कमी है इस लिहाज से, दीनी लिहाज से लोग काफ़ी दूर हैं। तो कोशिश यही है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की अज़मत और मोहब्बत का परचम हमारे इलाके में और हर गाँव में बुलंद करना है इंशाल्लाह। माशाल्लाह। नाजरीन, एक बात आपको बताते चलें कि जो सबसे बड़ा दुख है ना इस दीन के हवाले से हमारा, जो आपका लायक बच्चा होता है, जो अच्छा बच्चा होता है, जिसमें कोई हुनर होता है, वो आप स्कूलों में डाल देते हैं। जो नलायक बच्चा होता है, जो माँ बाप की भी नहीं सुनता, मोहल्ले में भी उसने तबाही मचाई होती है, सही जो है ना वो लोगों को नथ डाली होती है, वो आप डाल देते हैं मदरसों में, तो वो दीन के रास्ते में डाल देते हैं। फिर जब कोई बिगड़ा हुआ या कोई गलत बंदा निकल जाए, वो मौलवी बन जाए, आलिम बन जाए, फिर आप इनको गालियाँ देते हैं। इनको जो चीज़ मिलती है इन्होंने तो उसी के साथ चलना है। ऐसे ही है कारी साहब? ऐसे ही है बिल्कुल। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, ऐसे भी हमारे पास लोग हैं जो अपना सबसे लायक बच्चा देते हैं, तो हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। लेकिन हम आपको कहते हैं ये भी और ये भी देखें दीन का फैज़ान है। होता ही है ज़्यादातर लोग जो बच्चे स्कूल में नहीं चढ़ सकते वो दीन में दे देते हैं, लेकिन ये दीन का फैज़ान है कि वो बच्चे दीन में अल्हम्दुलिल्लाह चल जाते हैं। हमारे पास यही है, हिफ़्ज़ में बच्चे ऐसे हैं जो क्लास 7 में बिल्कुल नील थे, हमें नहीं लगता था कि ये चल जाएंगे, लेकिन अल्लाह के फजल से उनके 6 सिपारे एक बच्चे को हुए हैं, दूसरे के 10 सिपारे 15 हो चुके हैं। ये दीन का फैज़ान है, अल्लाह ताला ने दीन उनके लिए आसान किया है। चलें नाजरीन, एक बात तो ये है कि जो नलायक बच्चे हैं, चलें वो अल्लाह पाक उनको भी हिदायत दे देता है, लेकिन जब आप अल्लाह की राह में कोई चीज़ देते हैं ना, तो सबसे बेहतरीन चीज़ दिया करें ताकि वो जब वापस आपको दे तो उससे भी बेहतरीन दे।
تو یہ بھی تھوڑا سا احساس کیا کریں. اچھی بات ہے آپ اپنے جو بچے تھوڑے کمزور ہیں, جو نہیں تھوڑا سا ان کا دماغ اس طرح تیز, وہ بھی مسجد میں ڈالیں, کیونکہ اللہ رسول سے وابستہ سب کو ہونا چاہیے, ہم کو بھی ہونا چاہیے, لیکن تھوڑا سا احساس ہونا چاہیے کہ یار اچھا بچہ بھی دے دیا کریں. ہمارے جو علماء کرام ہوتے ہیں ان کی بھی خواہش ہوتی ہے, ان کا بھی دل ہوتا ہے کہ یار ہمارا جو بھی شاگرد ہم سے آگے ہی نکلے. کوئی مجھے نہیں لگتا کوئی عالم دین ہوگا یا کوئی بھی ٹیچر دنیا میں ہوگا جو کہے یار میرے سارے بچے مجھ سے نیچے ہی ہوں. کوئی ہر ٹیچر چاہتا ہے, یہی چاہتا ہے. اور یہی ہے کہ جب بچہ اچھے نمبر لے گا, پاس ہوگا, تو وہ بچے کے ساتھ ساتھ والدین کے ساتھ ساتھ استاد کی بھی عزت ہوتی ہے. نام فلاں استاد کے شاگرد نے ٹاپ کیا ہے, یہ کیا, اتنے نمبر لیے, یہ استاد کا اعزاز ہوتا ہے. یہ بھی بے شک ماشاء اللہ. تو ناظرین بچے اپنے ضرور مدرسوں میں دیا کریں, آپ کی نسلیں جو ہے نا ان میں جو ہے نا دین کا شعور رہے گا. آپ کا ایک بچہ آپ کی کئی نسلوں کو جو ہے نا دین کے ساتھ اٹیچ رکھے گا. تو ہم آپ کو قاری صاحب کے ساتھ اب گائیڈڈ ٹور دیں گے. کیمرے کا ہم تھوڑا سا اسکرین چینج کریں گے تاکہ فرنٹ سے آپ کو قاری صاحب سارا ڈیٹیل دکھا سکیں بلڈنگ کی. قاری صاحب چلیے. جی آئے قاری صاحب, یہ پہلے آفس والا کمرہ ہم لاسٹ میں دکھاتے ہیں. یہ آفس کا نمبر 1 ہے, یہ نمبر 2 کمرہ ہے. نمبر 2 کمرہ ہے قبلہ پیر صاحب کا ہے ماشاء اللہ. ان کا مہمان خانہ بھی ہے سمجھ لے, اور ان کے جو خاص مہمان آتے ہیں وہ ان کے لیے. یہ ناظرین ہم اندر نہیں جاتے کیونکہ اجازت بھی کوئی ضروری ہوتی ہے, تو ہم باہر سے جو ہے ویڈیو بنا لیتے ہیں. تو یہ پیر صاحب کا جو ہے نا حجرہ پاک ہے. تو یہاں پہ پیر صاحب آتے ہوتے ہیں جب محفل ہوتی ہے, تو پھر یہ جو ہے نا کمرہ کھولا جاتا ہے, محفل ذکر ہوتی ہے یہاں پہ, محفل ذکر, تو اس وقت کھولا جاتا ہے یہ کمرہ. جی تو ان کی اجازت سے. جی چلیں ابھی یہ تو ایک کیمرہ ہو گیا, کمرہ ہو گیا. یہ کمرہ نمبر 2 ہے, یہ مہمان خانہ ہے. اچھا یہ سیکنڈ روم ہے ناظرین. تو یہ مہمان خانہ, یہاں پہ مہمان جو ہوتے ہیں نا وہ آتے ہیں, تو پھر ان کے لیے جو ہے خاص اہتمام کیا جاتا ہے تاکہ کسی مہمان کو دقت نہ ہو. دراصل یہ جو مسجد مدرسہ ہے نا یہ بالکل روڈ کے قریب ہے, تو کسی راہگیر کے لیے بھی کوئی ہو تو اس کے لیے بھی کوشش کرتے ہیں کہ جی اس کو بھی تنگی نہ ہو, دقت نہ. یہ قاری صاحب یہ حال ہے ہمارا 4 کمروں پہ مشتمل ہے. 4 کمروں پہ. جب عرس پاک ہوتا ہے تو لیڈیز بہت زیادہ ہوتی ہے ماشاء اللہ. تو لیڈیز کے یہاں پہ ان کا اجتماع ہوتا ہے لیڈیز کا. ناظرین لیڈیز کا بالکل پردے میں نا بالکل سائڈ پہ ان کا سیپریٹ جو ہے, یہ دیکھیں یہ ماشاء اللہ کیمرے میں پتہ نہیں نظر آتا ہے کہ کافی کھلا ہے. یہ ایکو بھی آپ کو آواز آ رہی ہوگی. یہاں پہ کتنی لیڈیز آ جاتی ہوں گی تقریباً؟ یہ تقریباً اب اتنا بڑا 4 کمروں میں مشتمل ہے, اور ہے بھی کمرے بڑے بڑے کشادہ کمرے ہیں اس کے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو یہ ناظرین یہ بھی عرس کے دنوں میں جو ہے نا لیڈیز کے لیے ہوتا ہے. تو ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے, تو ہم ٹور کے لیے دروازہ کھولا ہے, ہم آپ کو باقی کے بھی دکھاتے ہیں. اچھا ناظرین آپ کو وہ چیز دکھاتے ہیں جو گاؤں میں ملتی ہے, جو شہروں میں بالکل نہیں ملتی, اور جس کے لیے انگریز مرے جاتے ہیں. یہ دیکھیں ناظرین, ہمیں تو قدر نہیں ہے, وہ ہمیں تو اللہ نے ایک چیز عطا. اچھا یہ جھولے دیکھیں قاری صاحب, جھولوں کا کیا فنکشن ہے جی؟ یہ جھولے بچوں کے لیے ہے جی, چھوٹے بچے جو ہے. دیکھیں جی احساس ہونا چاہیے. دیکھیں بچے اگر پڑھنے آتے ہیں یہاں پہ تو ان کے لیے تفریح بھی ہونی چاہیے. یہاں پہ تفریح کے لیے اور کیا کیا ہوتا ہے قاری صاحب؟ بھائی جھولے ہوتے ہیں, کرکٹ ہوتا ہے, کرکٹ فٹ بال. دیکھیں جی یہ جو ہے نا بچوں کی ہیلتھ کے لیے نا ایکٹیویٹی بہت لازم ہوتی ہے, کہ بچوں کو صرف دماغ کی نہیں ایکسرسائز چاہیے ہوتی ہے, ان کو جسمانی توجہ بھی چاہیے ہوتی ہے. یہ فٹ بال, کرکٹ, یہ اس طرح جو ہے نا یہ رننگ. اچھا بچے اور کیا کیا آپ ان کو سکھاتے ہیں؟ یعنی کہ وہ صفائی تو ماشاءاللہ بہت زبردست. صفائی تو ہے, صفائی ساتھ نازلہ قرآن پاک ہوتا ہے اسکول کے بچوں کا, دعائیں ہوتی ہے, 40 حدیثیں ہیں ان کی. نہیں اس کے علاوہ پریکٹیکل کون سی چیزیں کرتے ہیں جو جب یہاں سے جائیں تو ان کو اس میں ہنر ہو؟ مثلاً اب یہ گاؤں کا علاقہ ہے, یہاں پہ وہ شہر والی ریکوائرمنٹ تو ہوتی نہیں ہے, تو یہاں پہ لکڑیاں بھی کاٹتے ہیں بچے. لکڑیاں بہت کم ہی ضرورت پڑتی ہے بچوں کی. اچھا زیادہ یہ ہوتے ہیں کہ ہم جو ہمارے کوک کے صاحب ہیں وہ لکڑیاں خود لے آتے ہیں. اچھا یہ ہوتا ہے کہ اٹھانے کے لیے بعض دفعہ بچوں کو بلاتے ہیں, آ کے اٹھا کے لے آئی لکڑیاں. دیکھیں جی ناظرین ہمیں یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں, اس کے 2 فنکشن ہوتے ہیں. یہ بچوں کو اگر کام کراتے ہیں نا تو اس کی ضرورت تو نہیں ہوتی, کیونکہ ایک تو مدرسے کے کیپیسٹی اتنی زیادہ نہیں ہے کہ اس کے لیے بہت زیادہ لکڑیاں چاہیے ہوں, لیکن بچوں کو ادب سکھانا بہت لازم ہوتا ہے. تو جب وہ استاد ان کو کوئی آرڈر دیتے ہیں نا اور وہ آرڈر کو فالو کرتے ہیں, اس میں بھی ایک روحانیت ہوتی ہے. قاری صاحب اس سے بھی تھوڑا سا اس پہ بھی آپ روشنی ڈالیں کہ بچوں کو تربیت کیسے کرتے ہیں آپ؟ بچوں کو تربیت یہی ہے کہ ہماری سوچ یہ ہوتی ہے کہ یہ ہمارے اپنے بچے ہیں, اور سوچ یہ جیسے ہم اپنے بچوں کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے اخلاقی لحاظ سے اچھی تربیت ہو, روحانی لحاظ سے
اسی طرح اپنے بچوں کی جب سوچ رکھے کہ یہ ہمارا بچہ ہے سامنے، یہاں پہ ہم ان کی والدہ بھی اور والد بھی ہر حیثیت سے ہمارے پاس ہی ہے، بچے کے والدین نے اتنا اعتماد کیا ہے، اور خط الوصل کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ بہتر سے بہتر ان کی تربیت ہو، ان کے لباس کے حوالے سے، ان کے اخلاق کے حوالے سے، ان کے یہاں تک کہ کھانے کے معاملات کو بھی ہم نگرانی کرتے ہیں، ماشاءاللہ تاکہ ان کا کھانے کا جو طریقہ جب یہ معاشرے میں جائیں تو کوئی بندہ یہ نہ کہے یار انہیں کھانے کا طریقہ نہیں آتا ہے، انہیں اٹھنے بیٹھنے کا، انہیں بولنے کا طریقہ نہیں آتا ہے. بالکل. اللہ کے فضل سے آپ نے دیکھا بھی ہے کافی حد تک ہم اپنی کوشش میں کامیاب بھی ہیں، اور اللہ نے ان بچوں کے اخلاق کے لحاظ سے بہت اچھا انہیں اخلاق عطا فرمایا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.